بھی اے نوجوان مسلم تدب بھی لیا تو نے وہ کیا کر دوں تھا تو جس کا دعوت سے سخن دیتا ہوں کہ آپ اس دیش پر آ کر قرآن مجید کی تلاوت سے اس جلسے کو منور فرمائے. ایک بابا سے بلند صلوات ان کے استقبال میں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما بہترین منچ بہترین راچ بہترین در شکس راچ میں نے ارادہ کر جیسے زوب و بو خمینی ولن جمہوری اسلامی ایران انقلاب پس اسماری مختلف طریقے کا نے ارادہ جیسے اسماری مختلف اعتبار ہیں ایک عدیم من یرمی نے مثال چین دن مثال کے نے ارادہ دی دنیای گوشو کناری ہیں سوف نظر میں بزناری کبھی من ارادہ کر جیسے مثل جمہوری اسلامی ایران انقلاب پس اسماری. اما نو عزیزان امام خمینی فقط شعار لا شرقیه ولا غربیه دلیل من ایران بیج یعنی جمهوری اسلامی ایران انقلاب کا یا ملابانا برسیبانا بعض افرادی من ایران اشکالات چیه بسیم غلوب حلچه اللہ کو بیر من ایران دو ایک اسلامی انقلاب چی من ایران حمایت بسیم قرآنی قانونی لوگ و ایک ولایت فقی حکومت چی تحریت من ایران حمایت بسیم من ایران رزب جسمین بکا لیکن جو امام خمینی فقوز لا شرقیہ ولا عربیہ مچین انقلاب یعنی مخصوص ایرانیوں کو نہیں نمین بلکہ لا شرقی ولا غربی نبی شرق سے غرق سمجھو بی فرما انقلاب نو انفجار میر نو دنیای بوشہ و کنار یعنی دو تمام انقلابی یعنی ہر جگہ نے جگہ کر در من یرسان دے انقلاب حمایت مبتزا غراس بس من یرس تجدید آن بس یہاں چچی امام خمینی کی اپنی شعار انقلاب یعنی استقلال آزادی جمہوری اسلامی بھی کا توجہ ہمارے پر ضرورت ہے عزیزان. آیا دسو نیل لا گون انوی سے میدان انوی سے روزی کا استقلال آزادی زربادی یعنی مزید پذر بیتی کا شعار تھا میں پتہ بھی سنا نا دین فلسفہ یاد استعمال آزادی فلسفہ جو دی فلسفہ نے اگر کا تمہنے یرے نظر کا تبازدس ماریک من یری مینہ سان من یری جامعی مینہ من یری قومی مینہ من یری ملت مینہ دیانے من یرانا فیدہ زیادہ خرچہ سے استعمال آزادی جمہوری اسلامی دی مختشن پہ دینن اول استعمال یعنی چی چیے ضرور استعمال استعمال دین جیا یا چی روح میں مدد کی نجاز رد نیت نجا ندی کامی کلافت نجا یا چی روح سے سپورد آیتی ضرورت نیت نجا ندی کامی کا نجا ندی خدنا قدرنا ندی علمیتنا ندی طاقتی کا نجا ندیرین یعنی لنشا زندر بیتی کا دین منی را شعار تاسمین استعلال و معنی دین منی را استعلال یا چی کیو یعنی روح میں مدد کی ضرورت نیت مثل
یعنی انقلاب یعنی رضا شاہ ملعون امریکی احتمیتن امریکہ اس حمایت بینتن اسرائیل اس حمایت بین چیتن باقی مملکت اس حمایت بین چیتن لیکن موچی اخور میں یو سے یعنی جی جگہ یو سے یہاں چی احتمی اس کے رہتن کن تو میں میں خچنین جامل خچی جامل جا جامل لکھور چی دیکھنا بولو آشا شروع چھ چزی رضا شاہ ملعون امریکی دس سوپر طاقت ہی نہیں تھی دی مملکت اس حمایت بس لیکن مومی مخاف دین میں صبح رحم اللہ کوئی سخت کو پشتائی بس با ایران انقلابی دی یعنی مملکت یعنی خوشور چھار بس دو منی رین نی مسائل مچا یہاں چیز ضرورت میں بابا از گل مگونه موسیقی